سیکھنے کے سیمینار میں آپ کی معاونت کے لیے شکریہ ادا کرنے کے لیے کال کر رہا ہوں. جی سر بالکل. ہاں جی سر. نہیں سر بس اتنا ہی. بہت شکریہ آپ کا. اوکے کرس اندر آؤ. کیسے ہو کرس؟ مسٹر فرام مل کے خوشی ہوئی. شرٹ اچھی ہے. تھینک یو سر. اچھی ہو کرس. بیٹھ جاؤ پلیز. میں نے سوچا آج میں نئی شرٹ پہنوں. یو نو آخری دن ہے نا آج تو اس لیے. شکریہ ہمیں بہت اچھا لگا. اور کل بھی پہن لینا ٹھیک ہے کیونکہ کل یہاں پر تمہارا پہلا دن ہوگا. اگر تم یہاں پر ایز اے بروکر کام کرنا چاہو تو کیا تم کرو گے کرس؟ جی سر. گڈ. ہمیں خوشی ہوئی تو خوش آمدید. کیا یہ اتنا ہی آسان ہے جتنا لگتا تھا؟ نہیں سر یہ بالکل بھی آسان نہیں تھا. بیسٹ آف لک کرس. تھینک یو. تھینک یو. تھینک یو. تھینک یو سر. او کرس یہ تمہاری امانت. تھینک یو. میری زندگی کا یہ حصہ, یہ چھوٹا سا حصہ کہلاتا ہے خوشی. تو کائنات میں کتنے سیارے ہیں؟ سات. سات؟ نو ہے. جنگل کا بادشاہ کون ہے؟ گوریلا. گوریلا؟ ایک گوریلا نہیں شیر. ہاں شیر شیر شیر. ہے ڈیڈ یہ سنیے. نوک نوک. اچھا کون آیا ہے؟ شیلبی. شیلبی کون؟ شیلبی پہاڑی پہ آ جاتا ہے جب بھی وہ آتی ہے. نوک نوک. کون آیا ہے؟ کوئی نہیں. کوئی نہیں کون؟ کوئی نہیں کون ہے؟ کوئی بھی نہیں. یہ فنی تھا. یہ واقعی فنی تھا کرسٹوفر. مجھے یہ والا اچھا لگا.